बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये छोटी सी मुख्तसर किताब है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ इसको अपने घर में रखोगे, पढ़ोगे भी नहीं, तो इसके क्या फ़वाइद होंगे, और जब आप पढ़ोगे तो उनके क्या फ़वाइद होंगे और किस तरह पढ़ोगे, वो भी मुकम्मल तरीक़ाकार में आप दोस्तों को समझाने वाला हूँ। लेकिन आप भाइयों और बहनों ने सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है कि इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक ज़रूर देखना है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं बरक़ात मक्किया के फ़वाइद। ठीक है, अच्छा, किताब बरक़ात मक्किया के फ़वाइद बेशुमार हैं। दरूद व अस्मा नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से हर हाजत पूरी होगी इंशाअल्लाह ताला। चंद अहम फ़वाइद दिए हैं, आप लोगों ने ध्यान से और गौर से सुन लेनी है। इंशाअल्लाह आप दोस्तों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और आप दोस्तों को ज़रूर ये पसंद आएगा। नंबर 1, हर मुश्किल आसान होगी। दुनिया में हर कोई परेशान है किसी न किसी चीज़ से। दूसरा नंबर, लाइलाज बीमार और हर मरज से शिफा होगी। तिजारत और कारोबार में बरकत होगी। मुक़द्दिमा में कामयाबी होगी। सहर और जादू का असर कारोबार, माल और घर के अफराद से ज़ाइल होगा। यानी सहर और जादू वगैरह ये भी नहीं होगा, और जो आप कारोबार करोगे आपके पास जो दौलत आएगा वो इतना आएगा कि आप लोगों से ज़ायद होगा, यानी आप उसको जमा कर सकते हैं बैंक में, घर में, कहीं पर भी। ठीक है, अच्छा, नंबर 6, जिन्नात की शरारत से खलासी हासिल होती हैं इस किताब की बरकत से। नंबर 7, हकीम औरत या बे औलाद मर्द पड़े तो औलाद हासिल होगी। नरीना औलाद से महरूम शख्स पड़े तो अल्लाह ताला के फजल से बेटा पैदा होगा। ठीक है, नंबर 9, सफ़र में कामयाबी व सलामती हासिल होकर वापस बखैर होगी इंशाअल्लाह ताला। नंबर 10, मुलाजिमत बसहूलत मिलेगी। अगर आप लोग कारोबार न मिलने की वजह से परेशान हैं और हर तरफ गए हुए हैं, हर तरफ आप लोगों ने आजमाया है लेकिन कहीं पर आप लोगों को नहीं मिल रही, तो ये किताब अपने पास अपने घर में रखे। अच्छा, नंबर 11, सफ़र या हज़र में अपने पास रखने से हर शर आफत से खलासी हासिल होगी। अगर आप इसको सिर्फ अपने पास रखेंगे तो कोई भी शर आपको छू नहीं सकता, कोई शर आपके सामने से भी नहीं गुजर सकता। ठीक है, कितनी बड़ी बात है। ठीक है, इस किताब के अंदर ऐसा क्या चीज है, अगर आप देखोगे तो आपके निकल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, आगे नंबर 12, गैर शादीशुदा। अच्छा, नंबर 11 सफर और हजर में ये आपने पढ़ लिया। नंबर 12, गैर शादीशुदा की जल्द शादी होगी और पैगाम निकाह कबूल होगा। अगर आप कहीं पर आपका दिल है कि यहाँ पर मेरा रिश्ता हो जाए लेकिन कोई भी असबाब मुहैया नहीं है, तो अल्लाह जल्ल शानू के फजल और करम से वहाँ से खुद पैगाम आएगा। आपको पैगाम भेजने की ज़रूरत भी नहीं होगी इंशाअल्लाह। अच्छा, नंबर 13, दिलों को मुसख्खर व ताबे बनाने के लिए निहायत मुफीद और नाफिअ है। अगर आप किसी को भी अपना ताबे या मुसख्खर करना चाहते हैं, आप ये चाहते हो कि चाहे वज़ीर आज़म क्यों ना हो, अगर आप उनको भी ताबे करना चाहते हैं तो आप उसको भी ताबे कर सकते हैं। मैं नहीं कह रहा, ये किताब वाले कह रहे हैं, और किताब किसने लिखी है और किताब के अंदर क्या है वो बाद में हम देखेंगे। फिर आप दोस्त कहेंगे कि यार क्या बात है, ऐसा नुस्खा हमने कभी जिंदगी में नहीं देखा था। अच्छा, यहाँ पर 14 नंबर, गुमशुदा चीज जल मिलेगी बिइज़्निल्लाह। ठीक है, अच्छा, अगर कोई चीज गुम हो जाए तो अल्लाह जल्ल शानू के फजल और करम से बहुत जल्द मिलेगा। नंबर 15, दुश्मनों और अहले बिदअत पर गलबा हासिल होकर उनका हर शर दबा होगा। नंबर 16, मुलाजिमत में तरक्की हासिल होगी। आप एक जगह मुलाजिमत कर रहे हैं,
آپ جب سے لگے ہیں کہ مطلب 3 سکیل آپ کا ہیں اور 10 سال گزر گئے ہیں کہ وہی ہیں، اگر آپ یہ کتاب پڑھو گے تو میرے اندازے کے مطابق جب ہم نے آزمایا تھا تو ہر مہینے بعد آپ کی ترقی ہوگی انشاءاللہ۔ اچھا، نمبر 17، جس گھر میں یہ کتاب موجود ہو تو درود و اسماء نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اس گھر کے باشندے بڑے مصائب، حوادث یعنی حادثات، ٹھیک ہے، غم، چوری، ڈاکے اور آگ لگنے سے محفوظ ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ دیکھیں، یہ کتاب اپنے گھر میں رکھنے کی برکت ہے، جب آپ پڑھو گے تو اس کی کیا برکت ہوگی۔ میں تو اس کتاب سے اللہ گواہ ہے، میری رب کی قسم بہت پیار کرتا ہوں، حد سے زیادہ، اپنی جان سے بھی زیادہ اس کتاب سے پیار کرتا ہوں۔ کیوں کرتا ہوں وہ بعد میں پتہ لگ جائے گا، یہاں پر اشارہ بھی مل چکا ہے اگر آپ سمجھ سکتے ہیں۔ نمبر 18، طالب علم پڑھے تو علم میں برکت و امتحان میں کامیابی ہوگی۔ اگر آپ کے امتحان ہے بہت مشکل ہے، بہت زیادہ، تو انشاءاللہ تعالی آپ کامیابی آپ کی مقدر ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، نمبر 19، حج و عمرے کی نیت سے پڑھیں تو اللہ تعالی حج و عمرے کی توفیق دیں گے۔ نمبر 20، خواب میں نبی علیہ السلام، نبی اکرم، نبی مکرم، نبی محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اس نیت سے آپ پڑھو گے تو محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ طریقہ پڑھنے کا کیا ہے؟ اگر فرصت ہو تو مذکورہ تمام اسماء نبوی روزانہ پڑھا کرے، ورنہ روزانہ 1 ثلث پڑھیں، پڑھتے ہوئے 3 دن میں ختم کیا کرے۔ آسان طریقہ یہ ہے کہ 7 دن میں 1 بار ختم کیا کرے، روزانہ 1 جز، ٹھیک ہے، 1 سبق پڑھتے ہوئے کتاب کے اندر ہر جز ثلث مطلب اس کی نشاندہی کی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر وہ کیا چیز ہے جو یہ سب ہم کو ملنے والی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ کتاب ہے، لیکن یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے صرف مطلب اگر آپ پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو آپ کو طریقہ پیچھے دکھایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ دیکھیں، اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وعلا آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ اگر یہ درود شریف آپ پڑھ لیں تو آخر تک یہی درود شریف ہے، لیکن بیچ میں صرف محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم مبارک، نام مبارک تبدیل ہوتے رہتے ہیں، یہاں محمد، یہاں احمد، یہاں خاتم، یہاں حامی، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس طرح اگر آپ پڑھتے پڑھتے یہ دیکھیں، یہاں پر یہ میں نے نشان لگایا ہوا ہے، ہر روز میں 1 سبق پڑھتا ہوں اور اس میں 7 سبق ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں دوسری سبق، تو یہاں پر اگر آپ ہر روز 1 سبق پڑھو گے تو انشاءاللہ تعالی 7 دن میں آپ اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ثلث کے مطلب زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں، ثلث اس میں جو ہے نا 1 نشان ہے، تو آپ پھر اس کو 3 دن میں کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں کہ یار میں 1 دن میں پڑھوں تو 1 دن میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، بہت آسان ہے۔ کتنے آگے میں آ چکا ہوں، لیکن یہاں پر آپ دیکھیں، اللہم صلی وسلم علی سیدنا السابق صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم، درود شریف وہی ہے، لیکن محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پر آخر تک، ٹھیک ہے، یہی چیز ہے۔ یہاں پر یہ دیکھیں، یہ کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر آپ کا محبوب رسول اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیار ہے، محبت ہے، عشق ہے، تو خدا کی قسم 1 دن میں بھی پڑھنا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں پر یہ دیکھیں آخر میں آ چکا ہوں اور یہاں پر 1 درود شریف پڑھتے ہیں، اللہم صلی وسلم علی سیدنا وفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اس کتاب کا نام ہے برکات مکیہ، ٹھیک ہے، درود شریف کی انتہائی عجیب و مبارک کتاب، البرکات المکیہ فی صلوات نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں پر یہ پتہ وغیرہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ دوستوں کے آسانی کے لیے
اگر آپ کسی بھی مکتب میں جاؤ گے، کسی بھی مسلک کے ساتھ یہ منسلک نہیں ہے، چاہے آپ اہل حدیث ہو، چاہے آپ بریلوی ہو، چاہے آپ دیوبندی ہو، چاہے آپ کوئی بھی ہو، لیکن اگر آپ مسلمان ہیں تو دل اور جان سے اس کو آپ چاہو گے اور آج کے بعد اس کو آپ پڑھو گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ زندگی آپ کے تابع بنے گی، آپ زندگی کے تابع نہیں بنیں گے، لوگ آپ کے تابع ہوں گے، آپ لوگوں کے تابع نہیں ہوں گے، صرف اور صرف آپ اللہ اور اس کے رسول کے تابع ہوں گے، اور اس سے پیار کرنے والے میرے رب کی قسم کبھی بھی ناکام نہیں ہوتے۔ یہ جذباتی ہو کر میں بار بار قسمیں اٹھاتا ہوں، اس کا جتنا مطلب اس کے ساتھ میں پیار کرتا ہوں نا، تو اس سے بڑھ کر کوئی اور چیز میرے لیے ہے ہی نہیں، کیونکہ ایک محبوب ہی ہوگا ہمارا محبوب آخرت میں کہ ہمیں جہنم سے نجات دلائے گا، ہمیں شفاعت نصیب ہوگی۔ شفا بھی ان کے ہاتھ میں ہے اور شفاعت بھی ان کے ہاتھ میں ہے۔ زیادہ ویڈیو کو لمبا نہ کرتے ہوئے اس ویڈیو کے ثواب کی نیت سے جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔